كتر عاشق میری نظر سے تو ذرا ارے آنکھوں سے تیری کیا کیا چھپا ہے تجھ کو دکھاؤں میں ذرا ارے اتن کہیں سی داستا داستا کہنے لگے سبحان اللہ جو ہو رہا ہے پہلی دفعہ ہے بلہ ایسا ہوا سے باتیں چن لینا ان کی ڈوری سے تعریفیں بن لینا میری خاموشی سے باتیں چن لینا ان کی ڈوری سے تعریفیں بن لینا لگتی ہوں تعریف میری ہے خامخواہ تحفہ ہے تیرا میری ادا ایک دن کبھی جو خود کو پکارے میری زبان سے تو ذرا ارے تجھ میں چھپی سی جو شاعری ہے تجھ کو سناؤں میں ذرا ارے یہ تو دلوں کا واسطہ واسطہ کھل کے بتایا جائے گا سبحان اللہ ایسا ہوا سبحان اللہ